نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اشهد بارن اصول الصلاه تا امكشس پرن پیج نمبر 51 تا امكشس پرن سیکنڈ پیرا ٹھیک چھ سٹار گسان چھ سورۃ ممتحنا کے ایت ستن ایت چھ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده الله تعالى فرمان ات آیت اندر کہ تہندی خاطر چھ اسوہ حسنہ تہندی خاطر چھ اسوہ حسنہ نمونہ کہ اندر پی ابراہیم علیہ السلامس اندر والذین معه اور بیتن سنن تہندن ساتھین اندر یعنی تہندی خاطر چھ اک نمون اک مثال اک نمون اک ماڈل اسوہ حسنہ کتھ مز ابراہیم علیہ السلام بیتن سنن ساتھین اندر اذ قالو یلتمون لقومہم پنس قومس انا برا او منکم اچ بریو ذمہ تہ نش اچ بریو ذمہ تہ نشن یا اچ اظہار برات کران تہ نشن الگ اچ الگ نیران تہ نش کش پڑن ٹھیک چھ و مما تعبدون بی تمن نش اظہار برات کران یم ہن تہ پرستش کران چھو من دون اللہ اللہ تعالی ترویت کفرنا بكم اچ تون انکار کران یعنی تون عقیدک تون ام عملی ہن تون تون من غلط عبادتن ہن او تون ام کفرک چ کیا کرے انکار نے کہ اچ تمک منکر اچ تم کیا منکر وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء ابدا اور ظاہر سے گئی تحت از درمیان دشمنی تبے بغض عداوت تبے بغض ابدا ہمیش خطر کو تحت حتى تؤمنوا يتن ایمان انیو بالله وحده اکس اللہ تعالی سپر یعنی اس روز نہ مل سار پانوے کہ اس ہکن نہ پانوے دوست روزت کہ کیاز کہ تو شو رب سن دشمن تو شو رب استن تو شو دش رب است دشمنی مول لمز اور رب سن دشمن سے کی پر کوئی دوستی تھویت اس لیے تو ہتا اس درمیان کیا گوین بغض تہ بیٚیہِ عداوت پٲدٕ کوٚتانیٚتھ یوٚتانۍ تُہۍ أکِس اللہ صٲبس پٮ۪ٹھ کیٛاہ نِیِو ایمان نِیِو اور اَتہِ چھِ اکثر بیشتر تِم کُفار آسان یِمو واریاہ زیادٕ ٹارچر کٔرۍ اِبراہیم علیہ السلامس تہٕ بیٚیہِ أمۍ ساتھیَن پٮ۪ٹھ ٹھیٖک چھا اِبراہیم علیہ السلام چھُ پَتہ تہٕ سُہ ترٛووُکھ نارَس اَندَر تہِ اِبراہیم علیہ السلامس کوٚرُکھ واریاہ زیادٕ عذاب تہِ مٲلۍ سُنٛد گَرِ کٔڑِتھ تہِ چھا پَتہ تۄہہِ کَتھ پٮ۪ٹھ کہِ سُہ کیٛاہ چھُ أکِس خۄداے سُنٛد وَنان پَرچَر وغیرہ کَران اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں کے ساتھ محبت رکھنا اور ان کی خاطر مدارات کرنا کمزور ایمان کی علامت ہے دپان اللہ تعالیٰ سن دشمن سے کیا تھا ان محبت اور تمہیں ہند خاطر نرمی اختیار کریں باقی تمہیں نش کرن نہ چھ کیا کمزور ایمان کیا چھ یہ علامت کیا چھ یہ ونکس چھ فار ایگزامپل امریکہ چھ یا اسرائیل چھ یا ہندوستانس منٛز کیٚنٛہہ یِم زَن کیٚنٛہہ تنظیٖم چھِ یِم بر سیوٚدُے مُسلمانَن ہِنٛدۍ دُشمَن چھِ اور دُشمَن چھِ اِظہار تہِ کَران اگر زَن چھِ یِمنٕے کَنٹرٛی منٛز تِم تہِ چھِ روزان غٲر مُسلِم یِم زَن سُہ عداوت چھِنہٕ مُسلمان سۭتۍ تھاوان کِہیٖنۍ نہٕ ٹھیٖک چھا تِمو متعلق وَنہٕ نہٕ بہٕ کیٚنٛہہ مگر یِم زَن عداوت تھاوان وٲلۍ چھِ مُسلمان سۭتۍ عداوت تھاوان وٲلۍ چھِ اور تِم چھِ ہمیشہِ آسان کوشاں اَتھ کوششہِ اَندَر چھِ آسان تِم کہِ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ واتناوو مُسلمانَن زَکھ تکلیٖف بہٕ چھُس تِمو مُتعلِق کَتھ کَران
İten düşman demiş, Kuday ki Müslümanın düşman demiş, kanka düşman gibi. Allah tarzı düşman diyor. Yerken de, şu dinin düşman. E masit ki bir şey, akıllı, herkes muhabbet tabi. Koy jo inke saab jo muhabbet rakhega, ya unke saab talukat rakhega, kon se talukat? Dili talukat. To wo kamzor iman ki kya hai? Nishani hai. Kaçı samajman? Ha, agar hamare ticareti talukat hai, safareti talukat hai, wo alag baat hai. Wo ho sakta hai, possible. Mager main kis baat ki, kon si baat kehna chahta hu? Yani dili muhabbet unke saath nahi rakh sakti, ha? اب جو عام لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم نے معاملات کرنے ان کے حقوق ادا کرنے ہمسائیگی کے حقوق انسانیت کے حقوق وہ تو ہم ادا کریں گے جو عام جو عام زندگی بسر کرتے جو جن کو کسی کے مذہب کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہوتا نہ وہ کسی مسلمان کے نقصان کے در پہ ہوں وہ ان کی بات نہیں کہہ رہا ہوں ان کے ساتھ تو ہمیں اچھا معاملہ کرنا ہے میں کن کی بات کر رہا ہوں میں ان کفار کی بات کر رہا ہوں ان مشرکین کی بات کر رہا ہوں جو مسلمانوں کے نقصان کے در پہ رہتے ہیں کہ ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں کہ کس طرح مسلمانوں کو ہم نقصان پہنچائے جانی طور پر یا مالی طور پر سمجھے کہتے ہیں چکا سمجھیں گسے گسے کنفیوژن تک کریئٹ کی دماغ اسمس کی ہے کیونکہ اپنے دوست اور محبوب کے دشمن سے محبت رکھنا عقل مندی کی بات نہیں ہے یوں اس پر محبوب سارے خود محبوب کو ہے اللہ تعالی سن ذات یہ تمس رب سن دشمن سن تم سے کوئی محبت ہے یہ عقل مند اس کا یہ عقل مند اس کا کہ کافروں کے ساتھ دوستی رکھنا حقیقت میں ان کے کفر کی موافقت اور ضلالت میں ان کی معاونت کرنا ہے دبان کافر سے دوستی تھا مطلب کیا گو نہ کافر سے دوستی تھا مطلب گو یہ کوئی تصیح کہتا ہے کہ تین اش تین کفر سے موافقت کرن کیا چھ کرن موافقت بیشتنی زلالت اسمان سیمان کیا دیوان معاونت کران مدد معاونت کیا گو مدد موافقت کیا گو ہشر موافقت کیا گو ہشر ابھی وہ بھی ہولی منا رہے دوست آپ بھی آجو میں تھوڑا آپ کو بھی رنگ دوں ٹھیک چھے ہوتا ہے کہ نہیں اب وہ کبھی آپ کو السلام علیکم مگر وہ کبھی آپ کو دوستی کے لحاظ سے رام رام کہے گا آپ دوستی کے لحاظ سے میں بھی رام رام کہتا ہوں کوئی بات نہیں تو آپ نے کیا کی آپ نے ان کے کفر میں کیا کی موافقت کی اور ان کے ضلالت میں معاونت کی ابھی آپ کو نمستے کہیں گے تو آپ یہاں نمستے سر آپ ایسے کرو گے جب کیونکہ آپ نے دوستی رکھ لی نا آپ ان کے ساتھ اب ہو جائے گا آپ کو یہ سمجھے کہا تھی ایمان اس لیے میں یہ نہیں کہہ رہا میں دوبارہ کہہ رہا ہوں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ بچائے کہ ان کے ساتھ غلط معاملہ کر رہے ہیں نہیں میں نے کہا جو بھی ان کے حقوق اسلام نے ان کے بھی حکمیں بتائے ہیں کہ کیوں کون سے حق ہیں ان کے ہمیں اگر ان کے بڑے ہیں ان کی عزت کرنی ہے ریسپیکٹ کرنے وہ نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی عورتیں ان کی ریسپیکٹ کرنی ہے یا جیسے ان کے مریض ہیں ان کی مدد کرنی ہے ان کے لاچار ہیں ان کی مدد کرنی ہے اسلام ہمیں سمجھاتا ہے مگر ہمیں دل میں ان کی جگہ نہیں دینی ہے اتنی جتنا ہم مسلمانوں کے لیے رکھ لیں ٹھیک ہے نا ہاں یہ درد رکھیں کاش یہ بھی وہی راستہ اختیار کرے جو حق کا راستہ ہے تاکہ یہ بھی جنت میں جائے اگر اس پھر ان کیا چھ اتوائد پیٹھن پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وعدان کہ وہ ان کیا چھ کفر اس پیٹھن تاکہ قسم جہنم اس وہ روتے تھے ان کے لیے کیا ہم روتے ہیں کسی کے لیے وعدان اچھا پانے خطر وعدان کی اس کے وعدہ بیزن خطر اچھا پانے گناہ پر وعدان کی یہ گناہ اس پانس چھ کہا چھا سمجھ ایمان تے اچھا ہم سائے گے مچ میں کہا گر مسلم سکھ چھ بسان عیسائی چھ بسان ہیون چھ بسان وغیرہ میں ہم سائے گے حقوق برابر آدھا مس کریں مگر اگر میں ان کے ساتھ جگری دوستی رکھوں گا تو کیا ہوگا پھر میں موافقت کروں گا پھر وہ جو کہیں گا نا میں کروں گا وہ چاہے کسا پتہ چھ پتہ کران تم چیز اسے ایڈاپٹ کران پتہ تم چیز اسے اور بیاکو ہو کس کو پھر یہ زن بلکل مسلمان کیا چھ سن نقصہ ہوتا تھی تم سے دشمنی تھا ہوں دل اسمد ہم اس خطر چھنا اس ریسپیٹ تھا ہوں محبت حسو محبت تھا ہوں عام کافر اس خطر سمجھے کہتے ہیں مجھے مسلمان سوئے دشمن آئے سوئے مارا ہے مسلمان یا تھی مارا ہے زخ واتا ہوں کن تینگل تکلیف آس واتنا ہوں بیس خوش گزن تک پیڑا تم سے کیا چھتا ہوں دل اس مجھے دشمنی تم مجھے ریسپیٹ ریسپیٹ تھا ہوں کی ہیں تم مجھے پور دل اس مجھے کیا تھا ہوں تینی خطر دشمنی تھا ہوں تینی خطر سمجھے کہتے ہیں ایمان سو منا ایمان اکتاکاز ان سے دوستی میں لازمان ایسے اسباب اور ذرائع بھی اختیار کرنا پڑیں گی جن کے وجہ سے ان سے دوستی بڑھے گی اور پختہ ہوگی تو مجھے اس میں سے تم اسباب استعمال کریں تم ویز استعمال کریں تم طریق استعمال کریں ایم سے دوستی ہرر گسے سمجھے کہتے ہیں
فکر چھ کتھ رنگ نہ مثلا تش پگہ گرس مز نکاح مجلس ٹھیک چھ ژے چھ گژھ وون تور کس دوست چھ نباون یا تور گژھک تت اسہ سیودی مسلمان چھ اتہ مسلمان ہندین نکاح مجلس مز تہ کتھ چھ آمت از اختلاط و مردوزن آسان چھ آسان کنہ بے حیائی ہند معاملہ چھ آسان و ییلہ غیر مسلم اسہ تت کیا حالات آسن تت چھ حیا باق تمن حاضر آسان نہ کنہ او ام پتہ ست تہ منتر تہ باقی تہ چھ بوزن سہ چھ تم وچھن تمام چیز شرک و بدعت آسن نہ خرافات آسن کت آسن اسہ مز کرن شمولیت کر تو چھ زیادہ قریبی تعلقات آسان پھر تھون کہ خوزن آ کاروباری تعلقات رکھو ہمسائی کے تعلقات رکھو باقی مگر مسئلہ ہے کہ اتنا بھی مت مطلب ان کو دل میں جگہ دو کہ پھر آپ کو ان کے ہر ایک معاملے میں ان کی موافقت کرنے پڑی مثلا ابھی ہی شرک و بدعت کا مسئلہ ہے خرافات کا مسئلہ بے حیائی کا مسئلہ ہے ان کا کوئی تہوار ہے اب وہ آپ کو پرساد دیں گے مشکل وقت ہم وہ کیا کرو وہ پرساد کہاں جائز ہے اگر پچاس بھی بسم اللہ پڑھو کہاں وہ جائز ہے ہاں وہ ایسے ہی آپ کو دے رہے جیسے ہم سایہ کچھ دے دکھانے کے لیے کوئی ٹینشن نہیں ہے ٹھیک مگر ابھی پرساد دے رہے ہیں کہاں لکھا سکتے ہیں آپ آپ کو دیوالی پہ ابھی لڈو دے رہے ہیں باقی مٹھائی دے رہے ہیں سوچو کہ کچھ واتا نہیں شاید واتا پت واریاہ پت یہ سب کچھ ایمان یا کمال ایمان کے منافی ہے ان سارے کام کیا ہے یا ایمان کے خلاف یا کمال ایمان کے خلاف آپ کے پاس ایمان ہے مگر ایمان کمال چھ سے حاصل مومن کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو اپنا دشمن سمجھے جو خواہ اس کی ان کے ساتھ کتنی ہی قرابت داری ہو دبان اکس مسلمان پہ رب سے دشمن پن دشمن گزراؤن اگر زن تم کتنے قریب رشتہ دار تن سن مول سن موج سن بوئے سن پتر سن باقی اقربا یا مگر ایک بات یاد رکھیے جو ہمارے رشتہ دار ہیں خصوصاً ہمارے والدین ہیں یا باقی جو رشتے میں آتے ہیں ان کا ہمیں خیال رکھنا ہے اگرچہ وہ کافری کیوں نہ کیا ہے ہمیں ان کا فلا تطعہما ان کی اتباع نہیں کرنی کفر میں وصاحبہما فی الدنیا معروفا مگر دنیا میں ان کے ساتھ معروف طریقے سے پیش آنا ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن میں سورۃ لقمان میں وصاحبہما فی الدنیا معروفا مگر پھر بھی ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرو اگرچہ وہ کافر ہی کیوں نہ ہو ہاں کفر میں ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق جہاں بھی خالق کی نافرمانی ہوتی ہو وہاں مخلوق کی فرما برداری ایکسیپٹ نہیں کرنی ہے چاہے وہ کوئی بھی ہو گاٹ اٹ فکر تران تو کوئی بلوارے ان سے بغض رکھے اور ان سے دور رہے تاہم اس کے باوجود ان کی خیر خواہی کرنے اور انہیں حق کی طرف دعوت دینے میں تسول نہ برتے آ خیر خواہی کری تمہیں اور حق اس کو نور دی تمہیں کیا دیوان دعوت دیوان سمجھو کہ ہوتا ہے